ہیلو، السلام علیکم میرے دوستو، میرے پیارو، میرے بھائیو، سامنے میں ان باکسنگ کرنے جا رہا ہوں یہ فلپس مکسر گرینڈر، جو فلپس اور 2 ایئرس وارنٹی آن پروڈکٹ، یہ دیکھ سکتے آپ، اس کا 500 واٹ کا ہے اور اس میں مکسر گرینڈر ہے، اس کو میں سائڈ میں رکھتا ہوں، اس کے بعد پہلا یہ چیز میں یہ چیز نکالتا ہوں، یہ رہا فلپس کا اور اس کے ساتھ میں یہ گرینڈر آتا ہے، فلپس پروڈکٹ فلپس ہے، بعد چھوٹا سا یہ ایک ڈبہ آتا ہے، اس میں اس کو ہم نکال کے سیٹ کر دیتے ہیں، اس کے بعد یہ چھوٹا سا ہے جو اس میں سیٹ ہوتا ہے، یہ صحیح ہے، سیٹ صحیح ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد یہ اس سے تھوڑا بڑا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا کوالٹی بھی صحیح ہے، اسٹیل ہے، یہ پیچھے سے پلاسٹک ہے، اس کا بھی صحیح سیٹنگ ہے، اور یہ بھی بہت کوالٹی اچھا ہے، یہ اندر کا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیسا ہے، اور اس کے بعد ایک اس کا ایک اور ہے، ایک اس کا ڈھکن ہے، یہ اس کا میں اس کو بھی اوپن کر کے دکھا رہا ہوں، اور اس کا ڈھکن تو ہے صحیح ہے، اس کو ڈھکن ایسے کر کے، یہ چھوٹا لگ رہا ہے، اس کا دوسرا ہوگا، اس کا ڈھکن ادھر ہے، یہ 3 پیس آتا ہے ایک ساتھ میں، 3 پیس کا تو یہ چھوٹا، میڈیم کا یہ ہے، چھوٹا یہ ہے اور میڈیم یہ ہے، اور سب سے 12 سائز ادھر ہے، سب سے 12 سائز ادھر ہے، کمپنی کا پیکنگ ہے ابھی، اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بھی تھوڑا کارٹون رکھا ہوا ہے، اس کو بھی ہم باہر رکھ دیتے ہیں، اور یہ پکڑنے والا بھی تھوڑا مضبوط ہے، صحیح ہے، جیسا ہونا چاہیے ہوتا ویسا تو ہے، اور اس کے بعد اس کا بھی دیکھیے، یہ تھوڑا زیادہ سب سے بڑا سائز میں یہ ہے، اور اس کو ایسے بند کر کے آپ ایسے لگا سکتے ہیں، اور 1 منٹ میں اس کا اور کتنا کیا ہے، یہ بل ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ اس کا پرائز تو کلیئر لکھا ہے، 3195 روپیز انڈین روپیز ہے، تو ہم مارکیٹ سے لیے تو اس کا تھوڑا ڈسکاؤنٹ کر کے 2500 روپیہ پڑا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بل ہے، اور یہ کمپنی کا جو یوز کرنے کا جو طریقہ آتا ہے، اس میں کیسے کیا رکھنا ہے، یہ رہا آپ کا بل، اور یہ رہا مشین، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ادھر سے میں چالو کر کے دکھا رہا ہوں، وہ پہلے چیک کیا تھا، وہ صحیح سے ہوا نہیں، وہ ویڈیو میں پروپر آیا نہیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ فلپس، اس کے بعد اس کا ساؤنڈ آپ چیک کر سکتے ہیں، یہ کتنا ساؤنڈ یہ دیتا ہے، آپ دیکھیے 1 منٹ، اس کا وائرنگ صحیح سے بیٹھا نہیں ہے، تو آپ پہلے اس کو صحیح سے سیٹنگ کیجیے، اور اس کا ساؤنڈ دیکھیے، آپ دیکھیے یہ کتنا ساؤنڈ آتا ہے، وہ پنکھا جیسا ہوا آتا ہے، اس میں اتنا اسپیڈ اس کا پاور ہے، اور اس سے بھی زیادہ اسپیڈ چاہیے تو ایسا کیجیے، گھمائیے پورا پھول، یہ بہت ساؤنڈ آتا ہے اس میں، اور اس کے بعد بند کر دیجیے، اس کے ساتھ یہ 3 آتا ہے، یہ سب سے چھوٹا، اور یہ تھوڑا میڈیم، اور یہ سب سے بڑا سائز ہے، یہ پیچھے کا اس کا پلاسٹک کا ہے، اور پورا برانڈ فلپس کا ہے، یہ سب نیچے پلاسٹک ہے، اس کا بھی یہ بھی پلاسٹک کا ہے، یہ اس میں جنگ نہیں لگے گا، جو پانی گرتا ہے اس میں وہ جنگ نہیں لگتا ہے، یہ صاف صفائی کرنے کا صحیح طریقہ ہے، اور یہ چیز دیکھ لیجیے، یہ پورا کارٹون ہے، پورا پیکنگ، یہ اوپر کا ہے،